तासुब की ऐनक उतार के जनूबी पंजाब का सफ़र तो करें, जाके लिया के बाज़ार देखें, जाकर लिया के अंदर चलती हुई जो है वो मेट्रो, वो अपनी इलेक्ट्रिक बसें देखें। मैं ये अभी बयान देख रहा था उस्मा बुखारी साहिबा का कि शायद कोई तासुब की ऐनक पहनी है मैंने। मेरे साथ दौरा करें ज़रा जनूबी पंजाब का, मुल्तान का ही दौरा कर ले मेरे साथ और आके देख लें कितनी ग्रीन बसेस वहाँ पर मौजूद हैं। गरीबों के लिए कोई चीज़ नहीं रखी, उन्होंने कहा था बिजली के बिल 200 यूनिट देंगे, फ्री देंगे, कुछ भी नहीं किया। और वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज साहब जो है वो बजट तकरीर के दौरान ही भाग गई हैं। 70% बजट इन्होंने नहीं दिया पिछले प्रोजेक्ट्स को। आप छापने को इधर 1600 अरब के डेवलपमेंट बजट ले आए, लेकिन जब आवाम को पैसे नहीं देंगे, बाकी तो अल्फाज का झूठ है, ये गोरख धंधा है। मुश्किल हालात में इससे बेहतर बजट नहीं बनाया जा सकता था। मुआहिदा भी जो है वो साइन होने जा रहा है। यकीनन टैक्स इकट्ठा करके ही जो है वो पंजाब के अवाम का जो हक है वो उनकी दहलीज पर पहले भी पहुंचाया है, इंशाल्लाह अगले साल भी पहुंचाएंगे। साहब अच्छे की रिपोर्ट पेश कर दिए, जबरदस्त है, इससे अच्छा बजट हो ही नहीं सकता। आटे, दालें और पेट्रोल की कीमतें कितनी कम होंगी? ये इंशाल्लाह फेडरल गवर्नमेंट का बजट से आपको पता चलेगा कि जैसी पेट्रोल की कीमत कम होगी, ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट कम होगी, तमाम अशिया खुर्द नोश की प्राइसेस गिर जाएंगे। गवर्नमेंट तो वही रह सकती है जो आवाम को खुश करेगी। वो रिलीफ मिला है तो बड़े लोगों को मिला है, बड़े सनतकार को मिला है, ताजर को मिला है, लेकिन गरीब आदमी को नहीं मिला, किसान को नहीं मिला, मजदूर को नहीं मिला, एक तनख्वाहदार तबके को नहीं मिला। नई मंतक हमने सुनी है कि जो 8000 रुपया बंदा कमा रहा है वो गरीब नहीं है। अनफोल्ड पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं तैयब सुलैमान। माली साल 2026-27 का बजट आज पंजाब असम्बली में पेश कर दिया गया, जबकि दूसरी जानिब अपोजिशन की जानिब से एहतजाज और शदीद नारेबाजी की गई है। हुकूमत का कहना है कि ये जो बजट है ये अवाम दोस्त बजट है, जबकि अपोजिशन की जानिब से इस पर तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। इस हवाले से इन्हीं नुकात पर बात करेंगे आज अरकान असम्बली से। हमारे साथ रहिए। मुश्किल हालात में इससे बेहतर बजट नहीं बनाया जा सकता था। जैसे परवरदिगार ने हमेशा उसका जो है वो हुक्म है कि मुश्किल के बाद आसानी है। इंशाअल्लाह ताला आसानी का वक्त जो है वो अब करीब है। मुआहिदा भी जो है वो साइन होने जा रहा है और इसके ऊपर यकीनन जो आज कैबिनेट ने भी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने और पूरी कैबिनेट ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को, इसहाक डार साहब को और पूरी जो फेडरल गवर्नमेंट है उसको जो है वो मुबारकबाद पेश की है। यकीनन पाकिस्तान के लिए एक बड़ा दिन है कि आज जब भी अब पाकिस्तान के लिए पहले कोई किसी का फ़ोन नहीं उठाता था, कोई पाकिस्तान को पूछता नहीं था पिछले अदवार में, और आज ये बात है कि कोई भी आप दुनिया का कोई लीडर बात कर रहा हो वो पाकिस्तान के लीडर्स का नाम लिए बगैर उनकी बात कंप्लीट नहीं होती। पीआरए है जो हमारा पंजाब का रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं, पीआरए ने पिछले साल से इस दफ़ा 34% ज़्यादा टैक्स इकट्ठा किया है और अगले साल के लिए भी उनको एक बड़ा टारगेट दिया गया है। और मुझे उम्मीद है चीफ मिनिस्टर साहिबा जो है वो मुकम्मल तौर पर एक तो खुदा ताला की जो मदद है उस पर हमेशा से बिलीव करती हैं। दूसरी बात उनका ये टास्क उन्होंने दिया है जो हमारी पीआरए है और हमारे जो रेवेन्यू इकट्ठा करने वाले इदारे हैं कि उनको अपने सोर्सेज से जो है वो पैसे इकट्ठे करने हैं। जो चीफ मिनिस्टर के किसी इनिशिएटिव पे कोई कट नहीं लग रहा, चीफ मिनिस्टर का कोई इनिशिएटिव बंद नहीं होगा, कोई तरक्याती फ़ंड जो है वो तरक्याती बजट में जो है वो कमी नहीं होगी। हम अपने ओन सोर्सेज से हम ये तमाम चीफ मिनिस्टर साहबा का ये जो अज़्म है हम इसको पूरा करेंगे। ये बात भी मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अभी जो फिगर्स अभी जो आपके सामने मौजूद हैं उसके अंदर भी अगर आप देखिए तो जो सेक्टोरल जो एलोकेशंस की गई हैं, सो उस सेक्टोरल एलोकेशंस में कहीं पर किसी भी डिपार्टमेंट को जो है वो ख़ास तौर पर तालीम और सेहत के, एग्रीकल्चर और सोशल सेक्टर को बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी जो है वो इस बजट में भी मिली है। चीफ मिनिस्टर का फोकस जो है वो सोशल सेक्टर के ऊपर भी था। पेट्रोल की कीमतों में यकीनन कमी आएगी, उसका फ़ायदा जो है वो आम आबाद को पहुँचेगा और जो महंगाई एक मसनूई महंगाई आई थी कुछ अरसे के लिए उसमें कमी आएगी। जो चीफ मिनिस्टर साहबा का एक विजन होता है, एक हमेशा उनकी कोशिश होती है महंगाई में कमी के हवाले से, जो उन्होंने पिछले 2 साल में बड़ी मेहनत से अचीव भी की कि 2 साल में उन्होंने महंगाई को बढ़ने नहीं दिया पंजाब के अंदर। और इसीलिए जो आपने फिगर्स देखे महंगाई में कमी के उसमें पंजाब का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। हमने अपना टैक्स नेट बढ़ाने की बात की है, कोई नया टैक्स नहीं लगाया जा रहा, लेकिन जो लोग टैक्स नहीं देते, जो बड़े बड़े कारोबारी हजरात हैं, कारोबारी इदारे हैं जो टैक्स नहीं देते उनको टैक्स देना पड़ेगा और यकीनन टैक्स इकट्ठा करके ही जो है वो पंजाब के अवाम का जो हक है वो उनकी दहलीज पर पहले भी पहुंचाया है, इंशाल्लाह अगले साल भी पहुंचाएंगे। और जो पीआरए है उसने जिस तरह से एक बहुत अच्छा काम किया है, 34% उन्होंने जो है वो अचीव किया है
اگلی دفعہ ان کو 55% سے زیادہ کی جو ہے وہ ٹارگٹ دیا گیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو میٹ کریں گے اور پنجاب اپنے اون ریسورسز سے جو ہے وہ اپنے تمام جو سی ایم کے انیشیٹوز ہیں اس کو کمپلیٹ کرے گا. جی تھینک یو. میرا خیال ہے کہ ان کو زیادہ ضرورت ہے آنکھیں چیک کرانے کی. کبھی لاہور اسلام آباد سے باہر نکل کے جو ہے وہ تعصب کی اینک اتار کے جنوبی پنجاب کا سفر تو کریں, جا کے لیا کے بازار دیکھیں, جا کر لیا کے اندر چلتی ہوئی جو ہے وہ میٹرو وہ اپنی الیکٹرک بسیں دیکھیں, جا کر میاں والی کے اندر دیکھیں وہاں کیا کام ہو رہا ہے, سرگودا کے اندر کارڈیالوجی اسپتال دیکھیں, جنوبی پنجاب کے اندر جو نئے گھر بن رہے ہیں اپنی چھت اپنا گھر کے ان کو جا کے دیکھیں. لیکن نہیں, جب نہیں دیکھنا تو نہیں دیکھنا. ہاں جی, آپ تعلیم اور صحت کے بجٹ سے مطمئن ہیں؟ جی الحمدللہ الحمدللہ. سر جی صاحب اچھے کی رپورٹ پیش کر دی ہے. زبردست ہے, اس سے اچھا بجٹ ہو ہی نہیں سکتا. تعلیم اور صحت کے لیے بجٹ جو تھا وہ بالکل کم نہیں کیا گیا, جتنا پچھلے سال تھا اتنا ہی رکھا گیا. سر جی تو اس میں فگر ابھی وہ دے رہے ہیں کیونکہ ابھی آن گوئنگ ہے, ابھی چل رہی ہے, تو اس میں آپ کو فائنل مل جائے گی لسٹ میں. لیکن تعلیم اور ایجوکیشن پرائرٹی ہمیشہ سی ایم صاحبہ کی رہی ہے اور اسی طرح جاری رکھیں. آٹے دالیں اور پیٹرول کی قیمتیں کتنی کم ہوں گی؟ یہ انشاءاللہ فیڈرل گورنمنٹ کا بجٹ سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جیسی پیٹرول کی قیمت کم ہوگی, ٹرانسپورٹ کی کاسٹ کم ہوگی, تمام اشیاء خرد و نوش کی پرائسز گر جائیں گے. گورنمنٹ تو وہی رہ سکتی ہے جو عوام کو خوش کرے گی. اگر عوام خوش نہیں ہے تو وہ حکومت جو ہے وہ دے آر ناٹ اسٹینڈنگ آن اے فرم سالڈ گراؤنڈ. سو اللہ کرے کہ ہم سب کی اس میں بہتری ہو. مجھے امید ہے پنجاب گورنمنٹ سے اور مجھے امید ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی لیڈرشپ سے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو خدشات ہیں ان کو دور کریں گی, اور جو انہوں نے وعدہ کیا تھا فلڈ کے وکٹمز کے ساتھ, جو سیلاب کے جو متاثرین تھے ان کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا اس کو پورا کریں گی. اور ساتھ ساتھ میں یہ ابھی بیان دیکھ رہا تھا عظمیٰ بخاری صاحبہ کا کہ شاید کچھ تعصب کی اینک پہنی ہے میری بہن ہے, وہ میرے لیے قابل احترام ہے. میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ میرے ساتھ دورہ کریں, ذرا جنوبی پنجاب کا, ملتان کا ہی دورہ کر لیں میرے ساتھ اور آ کے دیکھ لیں کتنی گرین بسز وہاں پر موجود ہیں. جتنی میں نے اسپیچ سنی ہے اس اسپیچ میں تمام جو ٹیکسز مرکز میں دیکھ لیں, یہاں پہ دیکھ لیں, وہ ریلیف ملا ہے تو بڑے لوگوں کو ملا ہے, بڑے صنعت کار کو ملا ہے, تاجر کو ملا ہے, لیکن غریب آدمی کو نہیں ملا, کسان کو نہیں ملا, مزدور کو نہیں ملا, ایک تنخواہ دار طبقے کو نہیں ملا. فیڈرل کا گورنمنٹ کا بجٹ آپ نے دیکھا ہے اور جو ابھی پنجاب گورنمنٹ کا بجٹ بھی آیا ہے, میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بہت زیادہ اس سے ریلیف ملنے والا. نئی منطق ہم نے سنی ہے کہ جو 8,000 روپیہ بندہ کما رہا ہے وہ غریب نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب آپ کی سوچ اس طرح کی ہوگی, جب آپ کا ایک سوچنے کا انداز دوسرے غریب عوام کو لے کر اس طرح کا ہوگا, تو پھر اس میں تو محرومیوں میں ان کی اضافہ ہوگا. پاکستان کے IMF کے جو معاملات ہیں ان کو طے کرنے کے لیے پنجاب حکومت نے جو قربانی دی ہے, اور اس کے باوجود جو ہے عوام کی فلاح میں, صحت کے میں, آپ کی تعلیم میں, آپ کے دیگر شعبہ جات میں خاطر خواہ بجٹ رکھا گیا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی دانشمندانہ بجٹ ہے اور غریب آدمی کو اس میں ریلیف انشاءاللہ تعالیٰ ملے گا. غریبوں کے لیے کوئی چیز نہیں رکھی. انہوں نے کہا تھا بجلی کے بل 200 یونٹ دیں گے, فری لیں گے, کچھ بھی نہیں کیا. اور وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحب جو ہیں وہ بجٹ تقریر کے دوران ہی بھاگ گئی ہیں. 70% بجٹ انہوں نے نہیں دیا پچھلے پروجیکٹس کو. آپ چھاپنے کو ادھر 1600 ارب کے ڈیولپمنٹ بجٹ لے آئیں, لیکن جب عوام کو پیسے نہیں دیں گے, باقی تو الفاظ کا جھوٹ ہے, یہ گورکھ دھندا ہے. ان کو زیادہ ضرورت ہے آنکھیں چیک کرانے کی. کبھی لاہور اسلام آباد سے باہر نکل کے جو ہے وہ تعصب کی اینک اتار کے جنوبی پنجاب کا سفر تو کریں, جا کے لیا کے بازار دیکھیں, جا کر لیا کے اندر چلتی ہوئی جو ہے وہ میٹرو وہ اپنی الیکٹرک بسیں دیکھیں, جا کر میاں والی کے اندر دیکھیں وہاں کیا کام ہو رہا ہے, سرگودا کے اندر کارڈیالوجی اسپتال دیکھیں, جنوبی پنجاب کے اندر جو نئے گھر بن رہے ہیں اپنی چھت اپنا گھر کے ان کو جا کے دیکھیں. لیکن نہیں, جب نہیں دیکھنا تو نہیں دیکھنا. میں یہ ابھی بیان دیکھ رہا تھا عظمیٰ بخاری صاحبہ کا کہ شاید کچھ تعصب کی اینک پہنی ہے میری بہن ہے, وہ میرے لیے قابل احترام ہے. میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ میرے ساتھ دورہ کریں, ذرا جنوبی پنجاب کا, ملتان کا ہی دورہ کر لیں میرے ساتھ اور آ کے دیکھ لیں کتنی گرین بسز وہاں پر موجود ہیں. ایک منٹ, وہاں پر ابھی تک ایک بھی گرین بس نہیں ہے. آج بھی 100 ارب روپیہ کی تجویز آئی ہے فائنانس منسٹر صاحب کی طرف سے کہ اور دیے جائیں گرین بس کے لیے. ملتان میں ابھی تک کوئی گرین بس نہیں چل رہی. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ تعصب کیا جا رہا ہے ملتان کی عوام کے ساتھ, جنوبی پنجاب کی عوام کے ساتھ, اور خصوصاً جو کاشتکار طبقہ ہے وہ پس کے رہ گیا ہے. اس کے لیے کوئی ڈائریکٹ پالیسی نہیں ہے جس سے وہ مستفید ہو سکے. ساتھ ساتھ جو کاشتکار ہے اس نے جتنی بھی فصلیں اس سال میں تھیں وہ سب میں لاس کیا ہے.
کسی ایک ایسی کوئی ایک فصل نہیں ہے یا باغ نہیں ہے یا کوئی ایسا فروٹ نہیں ہے جس میں اس نے منافع کمایا ہو. اتنے لاس کے اندر، مہنگائی کے اندر غریب عوام کیا کرے؟